أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اب آئیے بسم اللہ الرحمن الرحیم اب یہ سورہ بقرہ شروع ہو رہی ہے سورۃ البقرہ 286 آیات پر مشتمل ہے تقریباً ڈھائی پاروں پر پھیلی ہوئی ہے ہر شخص جانتا ہے کہ قرآن حکیم کی حجم کے اعتبار سے سب سے بڑی سورۃ ہے لیکن یہ معاملہ صرف حجم کا نہیں ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے سنام القرآن قرار دیا ہے آپ نے فرمایا لکل شیء سنام ہر چیز کی ایک چوٹی ہوتی ہے جیسے اونٹ کا کوہان ہوتا ہے وسنام القرآن البقرہ سنام القرآن قرآن کی چوٹی جو ہے وہ سورۃ البقرہ ہے یہ نوٹ کر لیجئے جو میں نے کل آپ کو جو مختلف مکی اور مدنی صورتوں کے گروپوں کے بارے میں بتایا تھا کہ یہاں سے اب پہلی منزل بھی شروع ہو رہی ہے اور پہلا گروپ بھی شروع ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ جو اگلی سورت آئے گی وہ اس کا جوڑا ہے سورہ آل عمران جس کی سب سے نمایاں علامت یہ نوٹ کیجئے یہ بھی الف لام میم سے شروع ہوئی اگلی بھی الف لام میم سے شروع ہوگی اس کے بعد دو صورتیں مدنی اور ہیں لیکن ان دونوں میں نہ حروف مقطعات ہیں نہ کوئی اور تمہیدی کلام ہے براہ راست خطاب سورہ نساء میں یا ایہا الناس اور سورہ مائدہ میں یا ایہا الذین آمنوا کوئی تمہیدی بات نہیں کوئی حروف مقطعات نہیں براہ راست خطاب وہ ایک جوڑا ہے سورہ نساء اور سورہ مائدہ اور یہ ایک جوڑا ہے سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے الزہراوین بھی قرار دیا ہے زہرا کہتے ہیں بڑی روشن چیز کو یہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے نام کے ساتھ آتا ہے فاطمہ الزہرا تو زہرا بہت روشن دمکتی ہوئی شے الزہراوین یہ دو نہایت دمکتی ہوئی صورتیں ہیں جو قیامت کے دن دو بدلیوں کی شکل میں ظاہر ہوں گی حضور نے فرمایا اور جو لوگ ان صورتوں سے محبت کرتے تھے ان پر سایہ کریں گی اللہم ربنا اجعلنا منہم ہمیں اللہ تعالیٰ ان میں شامل فرما دے اس سورہ مبارکہ کو دو حصوں میں تقسیم سمجھیے ویسے تو یہ کہ رکوع آئیں گے پارے بھی بدلیں گے اس میں لیکن حصے دو ہیں پہلے حصے میں اصل روح سخن سابقہ امت مسلمہ سے ہے یہود سے بنی اسرائیل سے دوسرے حصے میں اصل خطاب موجودہ امت مسلمہ سے ہے امت محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم پہلے حصے میں 18 رکوع ہیں لیکن آیات 152 ہیں دوسرے حصے میں 22 رکوع ہیں لیکن آیات 134 ہیں گویا کہ اس سے آپ کو توازن نظر آئے گا کہ اگرچہ ادھر رکوعوں کی تعداد کم ہے 18 لیکن آیات کی تعداد زیادہ ہے 152 دوسرے حصے میں رکوعوں کی تعداد زیادہ ہے 22 لیکن آیات کی تعداد 134 اسی لیے اس کا ایک نام میں نے تجویز کیا ہے وہ اس لیے تاکہ کچھ حقائق آپ کے ذہنوں میں ان ناموں کے حوالے سے بھی انشاءاللہ محفوظ ہو جائیں گے سورۃ الامتین دو امتوں کی سورت اس لیے کہ تقریباً نصف اس کی ساری بحث جو ہے مرکزی بحث وہ سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل اور دوسرا نصف اس میں سارا خطاب وہ ہے موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کا جو پہلے 18 رکوع ہے یا پہلا حصہ ہے اس کے اندر ڈویژن فردر ہوگی ورٹیکل عمودی پہلے 4 رکوع پھر 10 رکوع پھر 4 رکوع لیکن جو 22 رکوع ہیں دوسرے حصے کے دوسرے نصف کے اس میں ڈویژن جو ہے جو ہوریزونٹل ہے وہ افقی تقسیم ہے عمودی نہیں افقی وہ میں بعد میں بیان کروں گا جب ہم وہاں پہنچ جائیں گے ان کو پہلے سمجھ لیجئے کہ اس پہلے حصے کی جو تقسیم میں نے کی ہے پہلے 4 رکوع پھر 10 رکوع اور پھر 4 رکوع پہلے 4 رکوع یوں سمجھئے کہ پورے قرآن مجید کے لیے اس کی حکمت اور فلسفے کا جو حصہ مکی قرآن میں بیان ہو چکا تھا اس کا خلاصہ ہے جب یہ سورت نازل ہو رہی ہے
तो ये तो मदीने में हुजूर तशरीफ ला चुके हैं, 12-13 साल जो है गुजर चुके हैं, और उन 12-13 सालों के दौरान 2/3 कुरान नाज़िल हो चुका है। उसमें जो भी हिकमत, फलसफा और बुनियादी दावत, ये जो चीजें मक्की कुरान में बयान हुई, उनका खुलासा निचोड़ निकाल कर यहां 4 रुकुओं में रख लिया है। अगरचे इनमें भी जब गहराई में आप देखेंगे तो रूए सखुन जो है वो बनी इसराइल की तरफ है, वो मैं बाद में अर्ज करूंगा, लेकिन इजाफी तौर पर यह समझ लीजिए कि पूरे मक्की कुरान के हिकमत और पैगाम का खुलासा इन 4 रुकुओं में। फिर 10 रुकू है जिनमें बराह रास्त खिताब है साबिका उम्मत मुस्लिमा या बनी इसराइल, उसके भी 2 हिस्से हैं। पहले 1 रुकू में दावत है, बड़ा अंदाज उसका बड़ा प्यारा है, उसमें दावत है, ईमान लाओ मोहम्मद पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसके बाद 9 रुकू है मलामत के, मलामत तनकीद, तुमने ये किया और ये किया और ये किया, हमने ये एहसान किए, ये एहसान किए, ये एहसान किए, तुमने ये नाशुक्री की, ये नाशुक्री की, ये नाशुक्री की। और इस सब का नतीजा आखिरी 4 रुकुओं में है कि अब तुम्हें उस मनसब से माजूल किया जा रहा है जिस पर तुम 2000 बरस तक फाइज रहे हो, और तुम्हें हटाकर अब एक नई उम्मत, उम्मत मोहम्मद की शक्ल में जो वजूद में आ चुकी है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसे उस पर फाइज किया जा रहा है। और उसकी अलामत के तौर पर इसे मैं कहा करता हूं कॉरोनेशन, ताजपोशी, एक उम्मत माजूल, दूसरी उम्मत उसका नस्ब हो रहा है, उसकी ताजपोशी के लिए सिंबल अलामत क्या है, क़िबला तहवील, वो क़िबला यरूशलम, साबिका उम्मत का क़िबला अब उधर रुख नहीं होगा, अब अहले तौहीद का क़िबला ये मक्के की तरफ होगा, बैतुल्लाह की तरफ होगा। तो तहवील क़िबला का मज़मून है जो उन 4 रुकुओं में आता है। तो ये मैंने थोड़ी सी तमहीद जो है आपके सामने रख दी है, अब बिस्मिल्लाह कीजिए। सदक़ अल्लाहुल अज़ीम।